رخصتی ان بہنوں کے نام جن کا نام ہے امبرین۔ الف اتنا چمکے خدا کرے تیری قسمت کا ستارہ، مقدر مانگے تیری طرح کا چاند بیچارہ، بے داغ ہی رہے تیری جوانی کا سارا سفر، رکھے خدا اپنی حفظ میں ہو محمد کا سہارا، یقین کر میری دعا ہر وقت تیرے ساتھ ہے نہ گھبرانا، مشکلات ہیں زندگی کا کفارہ، اتنا چمکے خدا کرے تیری قسمت کا ستارہ۔ شاعر زاہد مجید کمل۔